چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین. السلام علی شیب الخضیب، السلام علی خد کریم، سلام ہو سریش مقدس مار جو خون سے سرخ تھی، سلام ہو خاک. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الملک الحق المبین المتصاغر لعظمتہ جبابرۃ الطاغین المتخاضع لکبریائہ عطاۃ المتمردین المعترف بربوبیتہ سائر الخلق اجمعین. والصلاۃ والسلام والتحیۃ والاکرام علی اشرف النبیین وخاتم المرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صلوات. عزیزان محترم، سورہ واقعہ کی ان آیات کے ذیل میں ہمارا سلسلہ گفتگو اپنے تیسرے مرحلے میں داخل ہو رہا ہے. کل اگر سننے والوں کے حافظے میں محفوظ ہو تو میں نے وہ آیہ مبارکہ پڑھی جس میں پروردگار نے صاحبان علم کی تعریف کی. هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب. اللہ نے حبیب تیرے اوپر ایک کتاب نازل کی اور اس کتاب کی بہت سی آیتیں محکم ہیں، یعنی ایک مفہوم رکھتی ہیں. وآخر متشابہات، اور بہت سی آیتیں متشابہ ہیں جن کا مفہوم معین نہیں ہے. فأما الذین فی قلوبہم زیغ، تو وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے، فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویلہ، تو وہ جو کجی رکھتے ہیں دلوں میں وہ محکم کو چھوڑتے ہیں، متشابہ کو اختیار کر لیتے ہیں. ابتغاء الفتنہ، وہ معاشرے میں فتنہ پھیلانا چاہتے ہیں. وابتغاء تاویلہ، اور اپنی مرضی کی تفسیر بیان کرنا چاہتے ہیں. وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. اور یہ حقیقت ہے کہ آیات کے اصلی مفہوم سے صرف دو واقف ہیں، یا اللہ واقف ہے یا وہ واقف ہیں جو علم کے اندر ہیں. راسخون فی العلم. اب بات کو اس مقام سے آگے جانا ہے. قرآن مجید نے اہل علم کی بڑی تعریف کی. کہنے لگا دیکھو بھائی قرآن ہے اور ذرا توجہ سے سننا. کہنے لگا قرآن مجید کہ قل
हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, हबीब इनसे कह दो, इन लोगों से कह दो कि क्या जाहिल और आलिम बराबर हो सकते हैं? क्या जाहिल और आलिम बराबर हो सकते हैं? यानी अल्लाह को ये पसंद नहीं है कि आलिम के बराबर में जाहिल खड़ा हो जाए। आयत है कुरान की, कुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, हबीब कह दे कि जाहिल और आलिम बराबर नहीं हो सकते। तो जब अल्लाह को ये पसंद न हो कि जाहिल पहलू में आ जाए आलिम के, तो ये कैसे पसंद करेगा कि जाहिल आगे हो आलिम पीछे हो? मकामे इल्म को देखते चलो। मैंने कल एक आयत का तारुफ कराया, रासिखूना फिल इल्म, जो इल्म में डूबे हुए हैं, और अब दो लफ्ज कुरान मजीद ने और दिए, और मैं चाहूंगा कि वो दोनों लफ्ज अपने जहन के अंदर महफूज करो। सूरह आल इमरान में 18वीं आयत में, यह आयत भी सूरह आल इमरान की थी, मुहकम और मुतशाबिह वाली, उसकी 18वीं आयत में परवरदिगार ने यह इरशाद फरमाया कि शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइकतु व उलुल इल्म कायमन बिल क़िस्त। अल्लाह गवाही देता है कि वो एक है। शाहिद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह गवाही देता है कि उसके अलावा कोई अल्लाह नहीं है। वल मलाइकतु, उसके फरिश्ते गवाही देते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई अल्लाह नहीं है। व उलुल इल्म, और जो साहिबान इल्म है, उलुल इल्म, इल्म वाले जो साहिबान इल्म है, वो गवाही देते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई अल्लाह नहीं है। जो पहचाने वो गवाही देगा, यानी जाहिल को हक नहीं है कि अल्लाह की तौहीद की गवाही दे। अल्लाह की तौहीद की गवाही आलिम देगा। अब दो आयतें हो गई तुम्हारे पास, रासिखूना फिल इल्म और उलुल इल्म, दो आयतें हो गई। और अब तीसरी आयत सुनो, सूरह मोहम्मद की, ऊतुल इल्म, जिन्हें हमने इल्म दिया है। क्या कमाल की आयत है, जिन्हें हमने इल्म दिया है। और इन आयतों को जब मैं हवाले दूं तो जाके कुरान में देखा करो, 47वां सूरा, मिनहुम मैं यस्तमिउ इलैक। देखो भाई, कुरान पढ़ रहा हूं और कुरान का तर्जुमा कर रहा हूं। मिनहुम मैं यस्तमिउ इलैक, हबीब तेरे पास जो बैठने वाले हैं, इनमें बहुत से लोग हैं जो तेरी बात को तवज्जो से सुनते हैं। क्या बात है, यस्माउ नहीं है कि सुनते हैं, यस्तमिउ, तवज्जो से सुनते हैं। हत्ता, तर्जुमा सुनना भाई, बगैर कमेंट के तर्जुमा करके आगे बढ़ जाऊंगा। तेरे पास बैठने वालों में, मिनहुम मैं यस्तमिउ इलैक, तेरे पास बैठने वालों में ऐसे लोग हैं जो तेरी बात को पूरी तवज्जो से सुनते हैं। हत्ता इज़ा खरजू मिन इंदिका, और जब तेरे पास से बाहर निकल के जाते हैं, कालू लिल्लज़ीना ऊतुल इल्म, तो ऊतुल इल्म से पूछते हैं कि माज़ा काला आनिफा, रसूल अभी क्या कह रहा था। अरे कोई कमेंट नहीं किया आयत पर, लफ्जी तर्जुमा किया। फिर सुनना, मिनहुम, ये जो तेरे पास आने जाने वाले लोग हैं ना, मैं यस्तमिउ इलैक, तेरी बात को पूरी तवज्जो से सुनते हैं, पूरी तवज्जो से सुनते हैं। हत्ता इज़ा खरजू मिन इंदिका, जब तेरे पास से बाहर निकल के जाते हैं, आलू लिल्लज़ीना ऊतुल इल्म, तो ऊतुल इल्म से पूछते हैं, माज़ा काला आनिफा, अभी रसूल क्या कह रहा था। तो भाई आप अभी सुन क्या रहे थे? नहीं भाई, मैं तो जरा सा आगे बढ़ जाऊंगा और तुम्हारे काम की एक बात कह दूंगा। भाई कुरान रसूल की जबान से आया, कुरान सुना, बाहर निकल के ऊतुल इल्म से पूछा, यानी जब कुरान जमाने रसूल में तन्हा काफी ना हुआ तो बाद रसूल कैसे काफी हो जाएगा।
یاد رکھو گے نا. اب یہ مسلسل ایک خط فکر ہے، 9 گھنٹوں پہ مشتمل یہ سلسلے فکر ہے. تو اب میں چاہوں گا نا کہ آرام آرام سے فکر آگے بڑھے. تو اب راسخون فی العلم، اولو العلم، اوتو العلم. یہ اوتو العلم کہاں ہے؟ میں میری طرف توجہ رکھ رہا ہوں. یہ اوتو العلم کہاں ہے؟ پھر سننا. منہم، دیکھو مجھے کام لینا ہے نا اس آیت مبارکہ سے، تو پھر ایک مرتبہ سن لو. منہم یستمع الیک، حبیب تیرے پاس لوگ بیٹھے ہیں، وہ تیری باتیں سن رہے ہیں، تو جو قرآن پڑھ رہا ہے وہ سن رہے ہیں. حتیٰ اذا خرجوا بھی نہیں دیکھا، باہر نکل کے جاتے ہیں. قالوا للذین اوتوا العلم، اوتوا العلم سے پوچھتے ہیں. ٹھیک، تو اوتوا العلم ہے نا زمانے رسول میں؟ ہے اوتوا العلم زمانے رسول میں؟ بھائی بہت توجہ رکھنا، اس لیے کہ اب دوسری آیت اوتوا العلم کی پڑھنے جا رہا ہوں، اور اب زیادہ تمہیں نہیں روکوں گا اس مرحلہ فکر پر، لیکن اب یہ موضوع کا تقاضا ہے اس لیے ضروری ہے. اوتوا العلم زمانے رسول میں ہیں. اور اب سورہ نحل کی آیت سنو. ثم یوم القیامت یخزیہم ویقول این الشرکاء الذین کنتم تشاقون فیہ قال الذین اوتوا العلم ان الخزي اليوم والسوء علی الکافرین. اللہ ترجمہ دیکھنا آیت کا. اللہ قیامت کے دن بڑے جلال میں ہوگا، بڑا جلال ہوگا اللہ کو، اور وہ جو مشرک ہے نا، مشرک، ان سے پوچھے گا. بھائی توجہ رکھنا. اینا شرکائی الذین کنتم تشاقون فیہ، بتاؤ قیامت کے دن مشرکین کھڑے ہوئے، کافرین کھڑے ہوئے. اللہ پوچھے گا بتاؤ وہ بت کہاں گئے جنہیں بنا بنا کے پوج رہے تھے. توجہ رکھنا، جسے کہ استدلال دے رہا ہوں اور تمہارے کام کا استدلال ہے، اسے ذہن کے اندر محفوظ رکھ لینا. اینا ثم یوم القیامت یخزیہم ویقول اینا شرکائی الذین کنتم تشاقون فیہ. بولو مشرکو، بولو کافرو، بولو کہاں گئے وہ بت جنہیں تم بنا بنا کے پوج رہے تھے. مشرک گھبرایا ہوا ہے، کافر گھبرایا ہوا ہے، کسی میں ہمت نہیں ہے کہ اللہ کو جواب دے سکے. قال الذین اوتوا العلم، اس وقت اوتوا العلم کہیں گے ان الخزي اليوم والسوء علی الکافرین. آج تو ساری تباہی اور ساری بربادی ان کافروں کے لیے ہے. کون بولا؟ اوتوا العلم بولے. بھائی توجہ رے، کہاں سے چلے ہیں؟ زمانے رسول سے، اور گئے ہیں میدان محشر تک. تو کوئی زمانہ چاہے سامنے ہو یا غیبت میں ہو، اوتوا العلم کے وجود سے خالی نہیں ہوگا. بھائی میرا تو مشن ہی یہی ہے کہ میں بتاؤں کہ اگر قرآن کافی ہے تو یوں کافی ہے. سمجھ رہے ہو نا بات کو؟ اب بات جانی ہے آگے. تو اب 2 آیتیں ہو گئیں. ایک سورہ نحل کی، قیامت کے میدان میں اوتوا العلم بولے. دوسری آیت سورہ محمد کی، اوتوا العلم زمانے رسول میں موجود ہیں. کل جو میں نے آیت پڑھی تھی وہ اسی سلسلے کی تھی کہ قرآن کو نہ ڈھونڈنا حافظوں کے حافظے میں، اور قرآن کو تلاش نہ کرنا کاغذوں پر، بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. ہم نے انہیں اوتوا العلم کے سینوں میں رکھ دیا ہے. تو اب اوتوا العلم سمجھ میں آ رہے ہیں؟ نہیں بھائی، ابھی تو مجھے بہت دور لے جانا ہے، اور آج ذرا ڈیفرنٹ طریقے سے سنو، بہت آرام آرام سے سننا. دیکھو پروردگار نے قرآن مجید میں علم کی ایک تاریخ بیان کی ہے، اور وہ علم کی تاریخ پوری تو نہیں سناؤں گا لیکن تھوڑی سی تو سنتے جاؤ. کہنے لگا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، ہم نے آدم کو اسما کا سارا علم دے دیا. قرآن ہے. ابراہیم کے لیے کہنے لگا وَآتَيْنَا رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ، ہم نے بہت سا علم ابراہیم کو دے دیا. سن رہے ہو؟ خضر کے لیے کہنے لگا علمناہ من لدنا علما، ہم نے ایک خاص علم لدنی خضر کو دے دیا. ایسے بول رہا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے کہنے لگا وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ، ہم نے لوہے کو موم کرنے کا اور زرہ سازی کا علم داؤد کو دے دیا. قرآن ہے، قرآن ہے.
حضرت سلیمان کے لیے کہنے لگا قرآن علمنا منطقۃ ہے، چڑیوں کی بات سمجھنے کا علم ہم نے سلیمان کو دے دیا، پرندوں سے بات کرنے کا علم ہم نے سلیمان کو دے دیا. دیکھ رہے ہو کس طریقے سے بات کرتا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے بیان کیا، یہ مختلف مقامات کے آتے ہیں. علمتنی من تعویل الاحادیث، ہم نے تعبیر خواب کا علم یوسف کو دے دیا. دیکھ رہے ہو. حضرت عیسیٰ کے لیے کہنے لگا، مختلف مقامات کے آتے ہیں، ادھر ادھر سے سنا رہا تمہیں، وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، ہم نے کتاب کا علم دیا، حکمت کا علم دیا، توریت کا علم دیا، انجیل کا علم دیا عیسیٰ کو. اب مقام آخر پر جب مقام ختم نبوت آیا، کہنے لگا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، حبیب وہ سب کچھ دے دیا. وہ ایک ایک ڈگری تھی. علم تعبیر خواب علم کی ایک ڈگری ہے، علم زرا سازی ایک ڈگری ہے، کتاب و حکمت کا علم ایک ڈگری ہے. ڈگریاں تقسیم کرتا چلا. علم لدنی ایک ڈگری ہے. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اور ہم نے حبیب تجھے وہ سب کچھ دے دیا جو تیرے علم میں نہیں تھا. یعنی پورا علم جو الگ الگ دیا وہ محمد کو دے دیا. اب یہاں تک آ گئے. اب عجیب ہے اللہ بھائی، سننا اور اسے ذہن میں محفوظ رکھنا. ابراہیم کو کہاں علم دیا؟ ان کے باپ تاروں کے گھر میں. موسیٰ کو کہاں علم دیا؟ ان کے باپ عمران کے گھر میں. یوسف کو کہاں علم دیا؟ ان کے باپ یعقوب کے گھر میں. بھائی خضر کو علم کہاں دیا؟ ان کے باپ برخان کے گھر میں. تو یہ عجیب اللہ ہے کہ دوسروں کے گھر میں پیدا ہونے والے انہیں وہاں علم دے رہا ہے، تو جسے اپنے گھر میں پیدا کرے کیا اسے علم نہیں دے گا؟ آج مقام علم پہ رکے رہنا، اس لیے کہ میں چاہ رہا ہوں کہ کسی مرحلے تک آج کی گفتگو چلی جائے. رکے رہنا مقام علم پر. تو جسے اپنے گھر میں پیدا کرے کیا اسے علم نہیں دے گا؟ تو اب میرے اس جملے کو یاد رکھنا، اور یہ جملہ تمہارے یاد رکھنے کے قابل ہے کہ پوری تاریخ انسانیت میں فقط 2 دعوے ہیں علم کے، تیسرا کوئی دعویٰ نہیں ہے. بڑے بڑے انبیاء گزر گئے، بڑے بڑے اولو العزم گزر گئے، لیکن کسی نے دعویٰ نہیں کیا علم کا. فقط 2 دعوے ہیں. ایک دعویٰ ہے انا مدینۃ العلم، ایک دعویٰ ہے انا مدینۃ العلم، میں علم کا شاعر ہوں. اور دوسرا دعویٰ ہے سلونی، اگر پوچھنا ہے تو مجھ سے پوچھو. آج تمہیں روکوں گا، مقام علم پہ روکوں گا، اس لیے کہ منزل بہت دور ہے اور موضوع کا تقاضا یہ ہے کہ یہ بات آگے بڑھ جائے. اچھا بھائی، تو اب ایک بات سنو. بہت آسان ہے یہ دعویٰ کرنا کہ دنیا میں مجھ سے بڑا عابد کوئی نہیں ہے. کیا آپ میرے ساتھ 24 گھنٹے رہتے ہیں؟ اگر میں کہوں کہ جناب میں تو ایسا عابد ہوں کہ مجھ سے نماز شب بھی قضا نہیں ہوتی، تو بھائی آپ راتوں کو تو میرے ساتھ نہیں ہوتے، کیا معلوم کہ میں پڑھتا ہوں یا نہیں؟ ٹھیک ہے نا. اچھا میں کہوں کہ جناب میں تو روزے ہی رکھتا ہوں،
तो आपको मेरा दिन तो नहीं मालूम कि मैं रोजे में गुजारता हूं या रोजे के बगैर गुजारता हूं। तो हर दावा किया जा सकता है और उसका झुठलाना आसान नहीं है। मैं बहुत बड़ा अभी तो जाहिर इंसान हूं, मेरी कोई नमाज कज़ा नहीं हुई। अब आप झुठला सकते हैं? मैं अगर दावा करूं कि मेरी कोई नमाज कज़ा नहीं हुई, आप झुठला नहीं सकते, खुदा की कसम नहीं झुठला सकते। क्या मालूम आपको, ठीक है ना? लेकिन एक दावा ऐसा है जिसको झुठलाया जा सकता है अभी अभी इसी वक्त। देखो, मैंने दावा किया कि मैं बहुत बड़ा आबिद हूं, मेरी कोई नमाज कज़ा नहीं, झुठलाऊं, मिंबर से कह रहा हूं, मिसाल है, ठीक है ना? झुठला नहीं सकते। लेकिन अगर मैं मिंबर से कहूं मैं दुनिया का सबसे बड़ा आलिम हूं, अभी झुठलाऊं, कोई मसला पूछ लो मैं लाजवाब हो जाऊंगा। कोई मसला पूछ लो मैं लाजवाब हो जाऊंगा। तो सलूनी कहना आसान नहीं है। सलूनी कहना आसान नहीं है भाई। मैं तो बड़ा लिबरल हूं, मैं बहुत वसीउल क़ल्ब हूं, जो चाहे रसूल के मिंबर पे आ जाए मुझे एतराज नहीं है। तुम्हें हो तो हो, मुझे एतराज नहीं है। जो चाहे रसूल के मिंबर पे आ जाए और रसूल की जगह पे बैठ जाए, लेकिन फकत एक मुतालबा है कि बैठने के बाद सलूनी भी तो कहे। कैसा दावा? असबक इब्न तुर्नबाता रावी है, मेरे अली का बहुत राजदार साहबी, वो कहता है कि खुतबा दे रहे थे मिंबर से और कहने लगे सलूनी सलूनी क़ब्ल अन तफ़क़िदूनी, पूछो जो कुछ पूछना चाहते हो पूछो क़ब्ल इसके कि तुम मुझे गुम कर दो। बहुत ज़हीन सुनने वाले तशरीफ़ फरमा है। मैंने बड़ा जिम्मेदारी के साथ तर्जुमा किया है, बड़ा ठोक बजा के तर्जुमा किया है। क़ब्ल अन तफ़क़िदूनी, क़ब्ल अन तफ़क़िदूनी, पूछो क़ब्ल इसके कि तुम मुझे गुम कर दो। मैं गुम हो जाऊं नहीं, तुम गुम कर दो, यानी मैं तो रहूंगा, तुम्हारी निगाहें नहीं देख सकेंगी। मैं तो रहूंगा। अजीब है, कलाम अली अजीब है। तुम मुझे देख नहीं सकोगे, सलूनी सलूनी क़ब्ल अन तफ़क़िदूनी। और अब दावा सुनाऊं अली का, अज़बक की रिवायत है, और मैं समझता हूं कि ये रिवायत तुम्हें अपने ज़हन में रखनी चाहिए। पूछो, मैं आज से क़यामत तक के हालात बताऊंगा। मुझसे पूछो, मैं आज से क़यामत तक के सारे हालात बताऊंगा कि क्या होने वाले हैं। पहला दावा। दूसरा दावा, मुझसे पूछो कुरान के सिलसिले में कि कौन सी आयत दिन में आई, कौन सी रात में आई, कौन सी पहाड़ पे आई, कौन सी हमवार जमीन पे आई, कौन सी नासिख है, कौन सी मनसूख है, कौन सी मोहकम है, कौन सी मुतशाबिह है, कौन सी मुजमल है, कौन सी मुबय्यन है, कौन सी मुतलक है, कौन सी मुक़य्यद है। मुझसे पूछो, मैं बताऊंगा। दो दावे हो गए और एक अजीब दावा किया है, खुदा की कसम। कहने लगे तीसरा दावा, और रिवायत यहाँ पे रुक रही है। पूछो मुझसे कि इस वक्त, जिस वक्त, ये किस वक्त, जब अली कूफे के मिंबर पर बैठे हुए, पूछो मुझसे इस वक्त कौन सा काफिला कहाँ है। अजीब है, खुदा की कसम अजीब है। मुझसे पूछो कि इस वक्त कौन सा काफिला कहाँ है, कहाँ से चला है, कहाँ जाएगा, कितने दिनों में जाएगा, मैं बताऊंगा। उसमें कितने मर्द हैं, कितनी औरतें हैं, मैं बताऊंगा। किस दिन चला है, मैं बताऊंगा। कहाँ जा रहा है, मैं बताऊंगा। और अपनी मंजिल पे कब पहुंचेगा, मैं बताऊंगा।
भाई तवज्जुहात मबदूल है ना, मैं बतलाऊंगा ये काफिला बीच में कहां से आ गया, उनके नाम बतलाऊंगा, उनके बाप दादाओं के नाम बतलाऊंगा। यानी मेरा अली फकत उन्हें नहीं देख रहा है, उनके बाप दादाओं को भी देख रहा है। अच्छा भाई, पहला दावा मेरी समझ में आ गया, कायनात जिसके सामने बनी हो वो कायनात के आगाज से अगर वाकिफ है तो अंजाम भी बतला सकता है। पूछो मुझसे, कायनात के हर मसले को क़यामत तक के बतलाऊंगा, समझ में आता है। पूछो कौन सी आयत कहाँ नादिल हुई, कैसे नादिल हुई, कौन सी किस्म आयत की, मैं बतलाऊंगा। ठीक है, वारिस किताब है, वो बतलाएगा। ये काफिला बीच में कहां से आ गया, कभी सोचा तुमने, गौर किया? यानी बड़ा अजीब वाक़या है और ये अजीब रिवायत है। रुकना नहीं है मुझे, और मुझे बहुत तेजी के साथ इस मकाम से आगे बढ़ जाना है, इसलिए कि मकाम इल्म को जरा सा और वाज़ेह करूंगा और फिर बात कुछ आगे चली जाएगी। तो ये काफिला बीच में कहां से आ गया, काफिला बतलाऊंगा, कब चला बतलाऊंगा, कब पहुंचेगा बतलाऊंगा, कितने दिन का सफर है ये बतलाऊंगा, औरतें कितनी हैं, मर्द कितने हैं ये बतलाऊंगा, उनके नाम बतलाऊंगा, उनके बाप दादाओं के नाम बतलाऊंगा। कुछ याद आया, जब मेरा नबी, सबने लिखा इस वाक़े को, जब मेरा नबी मेराज में गया, बैतुल मुक़द्दस तक गए, बैतुल मुक़द्दस से आसमानों में गए, तो दूसरे दिन आपने मेराज का वाक़या बयान किया। सुनने की बात है, आराम से सुनना। पैगंबर अकरम ने बयान किया कि भाई मैं यहाँ से बैतुल मुक़द्दस जब जा रहा था तो ज़ाहिर ज़मीन का रास्ता था, आप तो फजा में थे लेकिन ज़मीन नज़र आ रही थी, तो देखता हुआ मैं गया। मुश्रिकों ने कहा नऊज़ुबिल्लाह मोहम्मद सच नहीं बोल रहे हैं, सच नहीं बोल रहे हैं। कहा अच्छा, अगर मैं सच नहीं बोल रहा हूँ तो मैं अब दलील देता हूँ। मैंने रास्ते में काफिले देखे, एक काफिला फला जगह था, दूसरा काफिला फला जगह था, तीसरा काफिला फला जगह था। आपने 4-5 काफिलों के नाम बतलाए और बताया कि फला फला मकाम पर थे, और ये काफिले एक फला दिन पहुंचेगा जो मसाफत थी, दूसरा फला दिन पहुंचेगा, तीसरा फला दिन पहुंचेगा। अगर मेरा दावा सच्चा है तो इंतजार करो, जब वो आ जाए तो मान लेना, और अगर गलत हो जाए तो इनकार कर देना। जब आए हैं वो काफिले तो उन्हीं तारीखों में आए हैं जो नबी ने दी थी। तो यही बतलाना था कि जो दलील है सदाकत मोहम्मद की, वही दलील है मेरे नबूवत की सदाकत की। यानी मैं लफ्ज़ बदल दूं, जो सदाकत नबूवत की दलील है वही सदाकत इमामत की दलील है। अब कुछ बात समझ में आई? ये है दावा करने वाला। तो अब नबी ने इसीलिए आधा जुमला नहीं कहा, आना मदीनतुल इल्म। आगे तुमको सबको याद है ये रवायत। अच्छा भाई, अली के मानी क्या है? बुलंद, अली के मानी बुलंद। रसूल ने, देखो आगे जाना है, जरा सा थोड़ा सा आगे जाना है। मेरे रसूल ने कहा अना मदीनतुल इल्म, सिर्फ इतना नहीं कहा, वह अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं और उसका दरवाजा अली। कहने लगे कि हाँ, अली के मानी लुगत में डिक्शनरी में लिखे बुलंद, तो रसूल ने किसी का नाम थोड़ी लिया था। कहने लगे कि मैं इल्म का शहर हूं, उसका दरवाजा बुलंद है। वाक़या ये है कि हमें इन उलमाए किराम का शुक्रगुजार होना चाहिए कि उन्होंने कोई दकीका दुश्मनी अली में कम नहीं रखा। कितनी
صاف سیدھی روایت ہے، انا مدینۃ العلم و علی بابا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. کہنے لگے علی کے معنی تو بلند کے ڈکشنری میں اٹھا کے دیکھ لو. اچھا واقعہ یہی ہے، واقعہ یہ کہ ڈکشنری میں تو بلند لکھے ہوئے ہیں. تو اب ترجمہ کیا ہوگا بھائی؟ ترجمہ ہوگا کہ میں علم کا شہر ہوں، اس کا دروازہ بہت بلند ہے. اچھا اب آگے کا جملہ پڑھوں اس روایت کا، من اراد العلم فلیات الباب، جو علم چاہتا ہے وہ دروازے تک آئے. جو جب بلند ہے تو بھی جائے گا کیسے؟ جھوٹ تو خود ہی کھل گیا نا بھائی، جھوٹ تو خود ہی کھل گیا. لیکن چلو میں تو بھائی جانتے ہو نا بڑا لبرل انسان ہوں اور بہت اتحاد بین المسلمین کا قائل ہوں، میں ترجمے کو تسلیم کرتا ہوں. برا لگ رہا ہے نہیں؟ برا لگ رہا ہے نا؟ میں نے تو یہ ترجمہ اتحاد بین المسلمین کے لیے قبول کر لیا کہ یہی ہے ترجمہ. کیا ہے بھائی ترجمہ؟ انا مدینۃ العلم، میں علم کا شہر ہوں، وہ علی بابا، اس کا دروازہ بہت بلند ہے. ٹھیک، اب کبھی کبھی میری بھی تو سن لیا کرو، میری ذاتی رائے بھی تو سن لیا کرو. اچھا بھائی دروازہ بلند ہے، لیکن اب ایک فٹ نوٹ لگانا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ شہر آدمی ہے اس لیے دروازہ بھی آدمی ہی ہوگا. میں علم کا شہر ہوں، میں علم کا شہر ہوں، دروازہ بلند ہے. چونکہ شہر آدمی ہے اس لیے دروازہ بھی آدمی ہوگا. ایسا آدمی جو بلندیوں پہ نظر آئے. اب میں کیا کروں؟ ابھی یہ فٹ نوٹ میرا بھی مکمل نہیں ہوا، لیکن اب میری مجبوری ہے تو سنتے جاؤ. بھائی بلند کے لیے لفظ سنو گے، علی بلند، کعبہ مانی جانتے ہو بلند، نجف مانی جانتے ہو بلند. ایسا بلند جو بلندیوں سے طلوع ہوا، بلندیوں میں غروب ہو گیا. تو جملہ مکمل ہو جائے نا تو ذرا سا میں علماء کرام کی خدمتیں، دینی خدمتیں وہ بتلاؤں گا اس روایت کے سلسلے میں. روایت پہ میں بہت کم بولتا ہوں، لیکن آج جی چاہتا ہے کہ تمہیں تھوڑا سا روح شناس کرا دوں کہ علماء نے فضائل علی کی روایتوں میں خدمتیں کیا انجام دی. تھوڑا سا وقت لوں گا اور آج گفتگو اسی مرحلے پہ رک جائے گی. تو انا مدینۃ العلم، میں علم کا شہر ہوں، وہ علی بابا، اس کا دروازہ بہت بلند ہے. تو اب چونکہ شہر آدمی ہے اس لیے دروازہ بھی آدمی ہوگا. ایسا آدمی جو بلندیوں میں نظر آئے. پوری تاریخ اسلام میں نہیں ملے گا کوئی شخص مگر ایک ہی نظر آئے گا جو کبھی دوش محمد پہ بلند ہوگا اور کبھی غدیر میں ہاتھوں پہ بلند ہوگا. عجیب مرحلہ فکر ہے. اچھا بھائی تو تم نے دیکھا کہ رسول نے کہا علی نام ہے، اچھا خاصا نام ہے، کہہ لیں گے علی کے معنی بلند. تو اب ایک طریقہ تو ہمارے بزرگ علماء نے یہ نکالا کہ اگر نام ہو، سننا بھائی، تو کہہ دو کہ یہ نام نہیں ہے، یہ صفت ہے بلند. ایک طریقہ دیکھ لیا تم نے. اچھا دوسرا طریقہ کیا نکالا وہ بتلاؤں، حیران ہو جاؤ گے سن کے. اگر کہیں پر اللہ نے یا رسول نے صفت بیان کی ہے تو کہنے لگے اس سے یہ مراد نہیں ہے، وہ مراد ہے.
ये दोनों बातें समझ गए। देखो उलमा ने कमाल किया है, कमाल। कभी मुझसे नाम पूछना, मैं उनके नाम लेके तुम्हारा वक्त बर्बाद क्यों करूं? तो ठीक है ना, तो उनके नाम भी बतलाऊंगा, उनके नाम भी बतलाऊंगा, उनके काम भी बतलाऊंगा, और उनकी किताबों के हवाले भी दूंगा, बल्कि किताबें दिखलाऊंगा, है मेरे पास। ठीक है ना। तो अगर कहे रसूल के अली, तो कह दो अली के मानी बुलंद, नाम नहीं है, सिफत है। और अगर रसूल सिफत दे या खुदा सिफत दे तो कहो ये मुराद नहीं है, वो मुराद है। एक मिसाल दे दूं भाई, अजीब बात है। वो आयत तुम्हें याद होगी, वमिन अन्नास से मैं यशी नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह। बंदों में एक बंदा ऐसा भी है कि जिसने नफ्स बेचा, मर्जी खरीदी। मशहूर आए थे ना, मशहूर आए थे, सुनोगे बिल्कुल हैरान हो जाओगे। खुद मैंने देखा किताबों में, हैरान हो जाओगे। कहने लगे इससे मुराद अली नहीं है। अच्छा भाई, तो इससे मुराद कौन है जिसने नफ्स बेचा? कहने लगे अब्दुल रहमान इब्ने मुलजी। खिदमतें समझ में आई आपकी? ये जो उलमा ने खिदमतें अंजाम दी हैं, कि अब उसूल क्या बनाया उन्होंने? उसूल ये बनाया कि अगर नाम ले अली तो कहो ये तो सिफत है, इसके मानी बुलंद के हैं। और अगर सिफत बयान करे तो कहो ये मुराद नहीं है, वो मुराद है। अब रसूल क्या करे मुझे बताओ, खुदा की कसम। अगर तुम पहुंच गए ना तो तुम्हारी आज की मेहनत स्वारत हो जाएगी। अब तक तो मैं कहता था कि मेरी मेहनत स्वारत, आज की तुम्हारी मेहनत स्वारत हो जाएगी अगर पहुंच गए। अब रसूल अगर नाम ले कहेंगे बुलंद, अली के मानी बुलंद। और रसूल अगर कोई सिफत बयान करे कहेंगे ये मुराद नहीं है, वो मुराद है। अब रसूल ने दोनों काम किए। गदीर में कहा मन कुन तो मौला हो फहाजा अलीउन मौला। आज समझ में आया ये हाजा क्यों रखा? मन कुन तो मौला हो फहाजा, हाजा अली मौला, ये अली मौला है। अब यहाँ बुलंद न समझ लेना, ये अली। तो नाम नाम के मामले में रसूल ने जबानें बंद कर दी कि अब बुलंद नहीं कहोगे हाज़ा अलीयुन। लेकिन अब सिफत का मामला तो रह गया कि अगर रसूल कोई सिफत बयान कर दें, कोई सिफत बयान कर दें तो कहेंगे इससे ये मुराद नहीं है, उससे वो मुराद है। तो अब रसूल ने एक साथ 6 सिफतें बयान की कि अब इन्हें बताओ किन पर चिपकाओगे इन सिफतों को। फरमाने लगे लाओतियन्न रायता गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारिन। लाओतियन्न 6 सिफतें, लाओतियन्न रायता गदन रजुलन, कल मैं अलम दूंगा रजुलन मर्द को, कर्रारन बढ़ बढ़ कर हमले करने वाले को, गैर फर्रारिन फरार करके नहीं आएगा। युहिब्बुल्लाह व रसूलुहु, खुदा और रसूल से दोस्त रखते होंगे। वह युहिब्बुल्लाह व रसूल, और वो खुदा और रसूल को दोस्त रखता होगा। 6 सिफतें हैं। अभी मैंने आखिरी जुमला रोका हुआ है, भाई सुनना खुदा के सब 6 सिफतें हैं, 6 सिफतें हैं ना। तो अब ले जाओ भाई, किसी और पे चिपका दो। अब इसको किसी ने नहीं चिपकाया इसलिए कि ये माले गनीमत की मंदिर नहीं है, यहाँ तो जान का खतरा है।
معتبر روایت سنی ہوگی، لأعطین الرایۃ غدا رجلا کرارا غیر فرار، ایسے کو علم دوں گا، اچھا معذرت چاہتا ہوں، علم دوں گا کہاں؟ ایسے کو علم عطا کروں گا۔ دیکھو عربی میں دینے کے لیے ہے ایتا، الف یہ تے الف حمزہ ایتا، اور عطا کرنے کے لیے اعطا، یہاں ایتا نہیں ہے، اعطا ہے، لأعطین الرایۃ، میں عطا کروں گا۔ تو فرق کیا ہو گیا؟ یہ تصویر میں نے آپ کو دی، ٹھیک، اچھا پھر واپس لے لی، اور جب عطا کر دی تمہاری ملکیت۔ دی ہوئی چیز لی بھی جا سکتی ہے، لیکن جو چیز عطا ہو جائے وہ واپس نہیں لی جاتی۔ شاید تم نہ مانو میری بات کو، قرآن کو تو مانو گے؟ رب حبلی ملکن لا ینبغی لأحد من بعدی، سلیمان کی دعا، مالک مجھے ایک حکومت دے دے، ایک ملک دے دے جو میرے بعد کسی اور کو نہ ملے۔ سلیمان کی حکومت تو یاد ہے نا، ہواؤں پر، جناتوں پر، ایسی حکومت دے دے جو میرے بعد کسی کو نہ ملے۔ جانتے ہو قرآن نے کیا کہا؟ اللہ نے جواب میں قرآن میں کیا کہا؟ ھذا عطاؤنا، جاؤ سلیمان ہم نے تمہیں عطا کر دیا، فمنن او امسک، اب عطا کر دیا نا، دیا نہیں عطا کر دیا، چاہے اپنے پاس رکھو چاہے کسی کو دے دو، حساب نہیں لیں گے۔ عطا کا حساب نہیں ہوتا، جب دے دیا تو دے دیا۔ لأعطین الرایۃ غدا، میں کل علم عطا کروں گا۔ اب جسے بھی عطا ہو جائے وہ اس کی ملکیت بنے گا۔ علم علی کو عطا کر دیا، اب قیامت تک علی کے گھر سے باہر نہیں جائے گا۔ یہی سبب ہے کہ اگر آج علم دیکھنا ہو تو علی والوں کے گھروں پہ دیکھنا، کہیں اور نہیں ہوگا۔ پھر صحیح، اب دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، اور ظاہر ہے کہ تھوڑا سا وقت میں اور لینا چاہ رہا ہوں۔ لأعطین الرایۃ غدا رجلا کرارا غیر فرار یحب اللہ ورسولہ یحب اللہ والرسول لا یرجع۔ دیکھو زبان نبوت کی شائستگی دیکھو، لا یرجع، وہ واپس نہیں آئے گا ناکام، لا یرجع، وہ ناکام واپس نہیں آئے گا، حتی یفتح اللہ بین یدیہ، یہاں تک کہ وہ خیبر کو فتح نہ کر لے۔ ترجمے میں نے ڈنڈی مار دی، یہ جملہ نہیں ہے، حتی یفتح اللہ، یہاں تک کہ اللہ اس کے ہاتھ کو فتح نہ دے دے۔ اب ید اللہ سمجھ میں آیا؟ تقریر اب رکنے والی ہے، لیکن جہاں لے آیا ہوں وہ میری مجبوری ہے۔ بھائی توجہ رہے،
अली जब कह रहे हैं ना रसूल मदीने में, रसूल खैबर में फरमा रहे हैं 80 मील का फासला है। जाओ देखो किताबों में, अगर न मिले तो मुझे चैलेंज करना। उस वक्त दो रिवायतें हैं, एक उहद के सिलसिले में और एक खैबर के सिलसिले में। खैबर वाली रिवायत बयान कर रहा हूं। अब अली है मदीने में, ठीक सुनना, और यहीं पे बात को तमाम कर दूंगा। रसूल खैबर में 80 मील का फासला है। हुक्म आया नादे अलीजन, और नादे अली मजहर लजायब, अली को पुकारो, खैबर ऐसे तो फतह नहीं होगा, पुकारो पुकारो अली को, नादे अलीजन, अली को पुकारो। सुनना, आराम से सुनना, बहुत मशहूर है ना नादे अली, नादे अलीजन मजहर लजायब तजिदो अल्लाह कफिन नवाए। तुम अपनी मुसीबतों में इसी को मददगार पाओगे, कोई और नहीं है। सुनना, ये बात सुनो और मुझे इजाजत दे दो, लेकिन मसाहिब के भी दो जुमले तो अर्ज करने, लेकिन जान ले आया हूं और रुक के सुनना। नादे अली पुकारो अली को, रसूल कह चुके, अनाउंस कर चुके कि आलम ऐसे को दूंगा जो रजुल होगा, ठीक, करार होगा, गैर फरार होगा। अब हुक्म आया कि पुकारो अली को, है तो वही नादा, जाओ रिवायात में देखना, बे आला सौत ही सलासन, 3 मरतबा रसूल ने बुलंद आवाज में पुकारा 80 मील के फासले से, या अली या अली या अली, 3 मरतबा पुकारा। अली खजूर के एक दरख्त पर किसी शाख को काट रहे थे चढ़े हुए। जब तीसरी मरतबा आवाज दी है मेरे रसूल ने, या अली या अली या अली या अली, जब तीसरी मरतबा आवाज दी है तो अली ने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह, और मदीने से खैबर में नमूदार हुए। अच्छा भाई, अब एक बात कभी तुम भी तो बता दिया करो, मेरे सवाल का जवाब तो दिया करो। मैं घंटा भर में तुम्हारे सामने बोलता हूँ, कुछ तो बोलो। अब एक सवाल करूं, अच्छा वो 3 मरतबा कहा था ना, या अली या अली या अली, क्या पहली मरतबा नहीं सुना? अच्छा क्या दूसरी मरतबा नहीं सुना? तीसरी मरतबा कहने लगे लब्बैक या रसूल अल्लाह, यही है ना। अगर नहीं सुना तो तीनों नहीं सुना, अगर सुना तो पहली आवाज सुन ली, तो पहली पे क्यों नहीं बोले? है सवाल भाई, काम का सवाल है या नहीं है? अच्छा भाई, अब तुम्हारे महल्ले में आज से 35 साल पहले मैं फिक़ह की क्लासें लिया करता था, 30 साल पहले, यानी बाकायदा नौजवान बहुत से, अब तो बहुत बूढ़े हुए होंगे, उन्हें मैं फिक़ह सिखलाया करता था। तो वाजिब तुम जानते हो, मुस्तहब जानते हो, मकरूह जानते हो, मुबाह जानते हो, सब जानते हो। बहुत तवज्जो से सुनना, मुस्तहब किसे कहते हैं? जिसके करने को अल्लाह पसंद करे, छोड़ दो तो कोई हर्ज नहीं है, यही तो है। एक है मुस्तहब और एक है मुस्तहब मुअक्कद। ये लफ्ज़ सुना है? ताकीदी मुस्तहब, ये वाजिब से करीब है, मुस्तहब से ऊपर चला गया, वाजिब से करीब चला गया। अब मुस्तहब मुअक्कद समझोगे, अगर समझ लो तो मेरी भी मेहनत स्वारत, तुम्हारी भी मेहनत स्वारत। रसूल जो काम 1 मरतबा करे वो मुस्तहब है, जो 3 मरतबा करे वो मुस्तहब मुअक्कद है।
سمجھنا بھائی، ان مراحل کو سمجھنا، مستحب کیا ہے، مستحب موقت کیا ہے. تو علی پہلے یا علی پہ انتظار کرتے رہے کہ 3 مرتبہ ہو جائے تاکہ یا علی کہنا مستحب موقت ہو جائے. ٹھیک ہے نا. اچھا اب علی کو تو پکار لیا، یا کسی کو خبر نہیں کہ ہم کس کو دیں گے. خیبر میں جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تشریف فرما ہے، انہیں خبر نہیں کہ کس کو. ایک جملہ کہا رسول نے، کل میں رجل کو علم دوں گا. پھر ہوگا کون؟ تو ہر ایک کے دل میں تمنا تھی کہ یہ علم کل ہمیں مل جائے. یعنی ان کے دل میں بھی تمنا تھی جو جا کے واپس آ چکے تھے، ان کے دل میں سچی بات. اور ان کے دل میں بھی تمنا تھی جنہیں ابھی تک ملا نہیں تھا. تو صبح کو ان کی آنکھیں سرخ تھیں رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین. پوری رات جاگے ہوئے لوگ، بس میری تقریر تمام ہو رہی، پوری رات جاگے ہوئے تھے. اچھا بھائی، ایک نے دوسرے کو دیکھا، دوسرے نے تیسرے کو دیکھا، آنکھیں سرخ ہیں. کبھی بات کیا، کبھی پوری رات جاگتے رہے. پھر کیوں جاگتے رہے؟ علم کی تمنا میں. علم کی تمنا میں وہ بزرگ پوری رات جاگتے رہے. تو اب میرا جملہ پوری دنیا کو پہنچا دو کہ اگر علم اٹھانا بدعت ہوتا تو صحابہ کرام شب بیداری نہ فرماتے. آج تقریر تمام ہو گئی اور اس مرحلے سے بات کو آگے نہیں بڑھنا. علی مدینے سے خیبر گئے فاتح بننے کے لیے، اور حسین مدینے سے کربلا گئے شہید بننے کے لیے. ایک جملے سے مصائب تک آیا ہوں اور اب زحمت نہیں دوں گا. دیکھو تمہاری صدائیں بلند ہو گئی. یعنی عجیب نام ہے حسین کا. تمہارے امام نے، زمانے کے امام نے جب کربلا والوں پر سلام بھیجا ہے نا، تو ایک جملہ کہا، السلام علی الطارحین عن الاوطان. ان پر سلام جو اپنے وطن سے زبردستی نکالے گئے. ان پر سلام جو اپنے وطن سے زبردستی نکالے گئے. حسین ابن علی کے ساتھی، حسین ابن علی کے خاندان کی خواتین یہ برغبت نہیں گئی تھیں، انہیں نکالا گیا تھا. اس لیے کہ جو آدمی رغبت کے ساتھ جاتا ہے وہ روتا ہوا نہیں جاتا. چلو بھائی اب کربلا تک چلیں. قافلہ تیار ہوا. اب ذرا سا میرے ساتھ چلنا، کربلا تک چلتے ہیں. قافلہ تیار ہوا. جب قافلہ تیار ہو گیا نا، ساری بیویوں سے حسین رخصت ہو چکے، باہر نکلے. اپنے فرس پر سوار ہونا چاہ رہے تھے کہ ایک مرتبہ بنی ہاشم کی عورتوں نے گھیر لیا. جملہ سنو گے. حسین گھبرا گئے کہ ابھی ان بیویوں سے خدا حافظ کر کے میں آیا ہوں، یہ گھر سے نکل آئیں، گھیر لیا. سمجھے کہ شاید روکنا چاہ رہی ہیں، ان کے خاندان کی عورتیں انہیں روکنا چاہ رہی ہیں. ایک مرتبہ بیویوں نے رو کے کہا کہ حسین ہم نے تمہیں رخصت کر دیا، تمہیں روکیں گے نہیں. کہا بیویوں پر سبب کیا ہے کہ تم نے آ کے میری سواری گھیر لی؟ کہا بس اتنی اجازت دے دو کہ ہم دو رویا قطار لگا کے کھڑے ہو جائیں اور زینب کی سواری درمیان سے گزر جائے. دو جملے سنو اور مجھے اجازت دے دو. مدینے سے مکے تشریف لائے، مکے میں قیام کیا.
قیام کرنے کے بعد 8 ذی الحجہ کو سفر اختیار کیا. جب بیبیاں زینب کی سواری گزر جائے، اس جملے کو ذہن میں رکھنا، جب بیبیاں ناقوں پہ سوار ہو چکی تو ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن عباس آئے، موجود تھے. کہنے لگے فرزند رسول، میں یہ تو نہیں کہتا کہ آپ نہ جائیں، آپ امام وقت ہیں، آپ کی مرضی ہے، آپ جائیں، لیکن ان بیویوں کو تو چھوڑ جائیں. راوی کہتا ہے کہ شہزادی زینب کے ناقے سے آواز آئی کہ ابن عباس، بھائی کو بہن سے چھوڑانا چاہ رہے ہو؟ دو جواب ہیں عبداللہ ابن عباس کے جملے کے، ایک شہزادی زینب نے جواب دیا اور ایک حسین ابن علی نے جواب دیا. ابن عباس، شاء اللہ ان یراہن سبایا، اللہ کی مرضی یہ ہے کہ وہ ان بیویوں کو اپنی راہ میں قیدی دیکھے. مکے سے روانہ ہوئے، منزلیں طے کی، کبھی پھر صحیح ان منزلوں کے واقعات. اب تو فقط 2 جملے عرض کروں گا، اب دامن وقت میں بالکل گنجائش نہیں رہی. گھنٹہ مکمل ہونے کو آیا، دو دقیقے رہ گئے اور 2 دقیقوں میں بات کو مکمل ہونا ہے. ایک منزل پر چلتے چلتے حسین کی سواری رک گئی. حسین نے کہا دوسرا گھوڑا لاؤ. دوسرا گھوڑا آیا، اس پہ سوار ہوئے، وہ بھی نہ چلا. 7 گھوڑے بدلے ہیں حسین نے. جب وہ 7واں گھوڑا بھی نہ چلا تو ایک مرتبہ کہا بھئی یہ گاؤں جو سامنے ہے، گاؤں والوں کو بلاؤ. گاؤں والے آئے، کہا گاؤں والوں یہ بتلاؤ کہ اس زمین کا نام کیا ہے. ایک بوڑھا آگے بڑھا اور کہنے لگا فرزند رسول، یہ زمین کسی نبی کو اور کسی نبی کے وصی کو سازگار نہیں ہوئی، آپ یہاں سے گزر جائیں. کہا نام تو بتلاؤ. یقال لہا غاضریہ، اس نے کہا اس کا نام ہے غاضریہ. کہا کوئی اور نام؟ کوئی دوسرا بولا یقال لہا نینوا، اس کا نام نینوا ہے. پھر پوچھا کوئی اور نام اس زمین کا؟ یقال لہا ماریا، کسی نے آواز دی فرزند رسول اس گاؤں کا نام ماریا ہے. حسین پوچھتے گئے. ایک مرتبہ ایک بوڑھا بولا، 7ویں مرتبہ ایک بوڑھا بولا یقال لہا کربلا. فرزند رسول اس کا ایک نام کربلا بھی ہے. بس یہ سننا تھا کہ کہنے لگے واللہ ہذہ ارض کرب و بلا، خدا کی قسم یہ کرب و ابتلا کی منزل ہے. ہاں ہونا مناخ رکابنا، یہاں ہماری سواریاں ٹھہرا دی جائیں گی. ہاں ہونا تزبات فال ہونا، یہاں ہمارے جوان سیوا کر دیے جائیں گے. ہاں ہونا تزبہ حریب ہونا، یہاں ہمارے اہل حرم اسیر کر دیے جائیں گے. عباس خیمے لگاؤ. رو چکے میرے عزیزوں، رو چکے. جملہ سنو اور مجھے اجازت دے دو. خیمے لگے. سب سے پہلے جس کا ناقہ بٹھایا گیا وہ شہزادی زینب تھی. سکینہ کو گود میں لے کے نکلی محمل سے باہر، ایک خیمے میں بیٹھی. جیسے ہی بیٹھی پکار کے کہا فضہ ذرا میرے بھائی کو تو بلا. حسین آئے، کہا بہن کیا بات ہے؟ کہا بھیا اس زمین سے جتنی جلدی ہو نکل جاؤ، تمہارے خون کی خوشبو آ رہی ہے. کہا بہن بس آخری جملہ سنو، تم رو چکے. کہا بہن اب قیامت تک اسی زمین پہ رہنا ہے. یہ کہہ کر عباس کو بلایا اور کہا عباس جاؤ گاؤں والوں کو بلا کے لاؤ. 4 میل کا علاقہ 60,000 درہم میں حسین نے خریدا. جب تحریر مکمل ہو گئی تو کہنے لگے کہ بنی اسد کے لوگوں، بس یہ آخری جملہ ہے، تم رو چکے. بنی اسد کے لوگوں یہ زمین میری ہو گئی، کچھ دنوں کے بعد میں شہید کر دیا جاؤں گا. تو تم سے جو خواہش ہے وہ خواہش یہ ہے کہ ہمارے شہید ہونے کے بعد ہماری لاشوں کو دفن کر دینا. بس آخری جملہ سننا، شہید ہو جانے کے بعد ہمارے لاشوں کو دفن کر دینا. یہ پہلی وصیت. اگر کوئی ہمارا چاہنے والا پوچھتا ہوا آ جائے تو ہماری قبر کا نشان بتلانا. تیسری وصیت، اسے 3 دن اپنا مہمان رکھنا. بنی اسد کے لوگ جب جانے لگے کہا اپنی عورتوں کو بھیج دو. جب عورتیں آئیں تو کہا بیویوں میں فاطمہ زہرا کا بیٹا ہوں، میں زینب کا بھائی ہوں. اگر تمہارے مرد ہمیں دفن نہ کریں تو تم آ کر ہمیں دفن کر دینا.
عورتیں روتی ہوئی جانے لگی. کہا اپنے بچوں کو بھیج دو. جب چھوٹے چھوٹے بچے آئے کہنے لگے بنی اسد کے بچوں میں بھی بچوں کا باپ ہوں, اگر تمہارے باپ اور تمہاری مائیں ہمیں دفن کرنے کے لیے نہ آئے تو کھیلتے ہوئے آنا اور ایک ایک مٹھی مٹی ہمارے لاشوں. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین